هورد مسلمان كان افغانستان دادا تلان وطن دادا شهيدان وطن طول لرو بر دايم دزل سر يار دايم دزل سر رفقتن ولی تیان کڑے نا جاوی کانال کڑے گل نہ دیمی ڈال کڑے نا جاوی کانال کڑے ان قتل آزادی نوں کیتا ان قتل آزادی نوں کیتا ان اس ترتی دا لو پیتا ان کٹوایا بنگال کڑے نا جاوی کانال کڑے نا جا روس دے نال لڑاؤں دائے لوکاں نوں مرواؤں دائے ایمی لوکاں نوں مرواؤں دائے سانو تیرا بڑا خیال کڑے نا جا امریکہ نال کڑے گل ٹھیک ہی کہندا ساقی جام ساقی کوارٹ دا جام سیکٹری ہے کہندا کہ گل ٹھیک ہی کہندا ساقی کتے چلا نہ جائے باقی وی چلا نہ جائے باقی وی کر راکھی دے سوال کڑے نا جا امریکہ نال کڑے نا جا امریکیوں کی جنگ کیوں اسی وقت پہ گئے نا افغانستان مجاہدین کی لڑائی جھگڑا جڑا مجاہدین لڑنا لڑونا سانو وقت پاتا نا امریکہ نے امریکہ جڑا نا وہ ہر جگہ مذہبی موومنٹ کی حمایت کرتا اس واسطے اسی کسی مذہبی موومنٹ کی حمایت نہیں کرتے سرپرست ہے امریکہ ہم لڑے امریکیوں کی جنگ کیوں اور کریں اپنی زمین خون رنگ کیوں روشنی کے ہم تو خود ہیں منتظر روشنی کے ہم تو خود ہیں منتظر روشنی پر ہم اٹھائیں سنگ کیوں روشنی پر ہم اٹھائیں سنگ روشنی پر ہم اٹھائیں سنگ کیوں اے ستمگر تو نے سوچا ہے کبھی تجھ سے ہے ساری خدائی تنگ کیوں جینے کا حق سامراج نے چھین لیا جینے کا حق سامراج نے چھین لیا اٹھو مرنے کا حق استعمال کرو اٹھو مرنے کا حق استعمال کرو جینے کا حق او جینے کا حق سامراج نے چھین لیا اٹھو مرنے کا حق استعمال کرو ذلت کے جینے سے مرنا بہتر ہے مٹ جاؤ یا
قصر ستم پامال کرو اٹھو مرنے کا حق استعمال کرو امریکہ کے دوست تمہارے دشمن ہیں انہی سے آنسو آہیں آنگن آنگن ہیں انہی سے قتل عام ہوا آشاؤں کا انہی سے قتل عام ہوا آشاؤں کا انہی سے ویران امیدوں کے گلشن ہیں بھوک ننگ سب دین انہی کی ہے لوگو بھول کے بھی مت ان سے عرض حال کرو استعمال کرو صبح و شام فلسطین میں خون بہتا ہے صبح و شام فلسطین میں خون بہتا ہے سایہ مرگ میں کب سے انسان رہتا ہے سایہ مرگ میں کب سے انسان رہتا ہے بند کرو یہ باوردی غنڈہ گردی بند کرو یہ باوردی غنڈہ گردی باقی اب تو ایک زمانہ کہتا ہے ظلم کے ہوتے ہم کہاں ممکن یارو اسے مٹا کر جگ میں امن بحال کرو میں وہ قابل پہ نظم مجھے یاد نہیں ہے لیکن میں ایک بند ہے روشنیوں کے سائے میں زندہ رہے گا کابل دیس زندہ رہے گا کابل دیس توڑ کے ہر زنجیر کو آگے بڑھے گا کابل دیس روشنیوں کے سائے میں زندہ رہے گا کابل دیس